بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. پروگرام مہمان رمضان جی سہری ٹرانسمیشن میں آؤں آیاں سجاد سہاگ. مکھے امید ہے تو بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں، خیر خیریت سے ہوں، خیر سے رمضان المبارک جو رونقوں جاری ہیں، برکتوں جاری ہیں، رحمتوں جاری ہیں. یہ رحمت جو ڈہاکو ہے، ان ڈہاکے میں جترو گھروں گھٹ ہے، وہ رحمت ہے، وہ برکت ہے. وہ اولاد میں ہوجائے، رزق میں ہوجائے، عزتوں میں ہوجائے، محبتن میں ہوجائے، شہرتن میں ہوجائے، بھنجن میں ہوجائے یا پراون میں ہوجائے، پر جکا برکت ہے وہ یہی ہے تو اللہ سے عزت رکھے، مان مرتبہ بھرم شل قائم رکھے سڑی سال جو. امید ہے تو رمضان جا روزہ تہاں جا تمام سٹھا ہلندا ہوندا، جکا نیت جکا فضیلت ہے رمضان جی وہ یہی ہے تو اساں جے صبح جے اٹھن جے آغاز کھاں میں دے پو سحری ہوجائے، با جماعت نماز جو اہتمام ہوجائے یا افطاری تائیں ہوجائے، ان کا پو خیر سے سومہن جی نماز تراویح، یہ سب بھائی جو وقت گزرے تو ایک ایک لمحے سے گڈ یقیناً پنجو رحمتوں برکتوں فضیلتوں سے گڈ گڈ گزرے تو. ایک نیکی جی بدلے میں عام ڈیہن میں تو اساں کے 10 نیکی ملن تھیں، پر رمضان میں اساں کے 70 نیکی ملن تھیں. چھو نہ اترے بھلارے مہینے میں کہ اڑا عمل کیوں کہ جے کم اچھی سکوں، کہ کچھ دے سکوں، تو ان نیکن میں اضافہ پان کیوں. دوستو زندگی میں کچھ بھی نہ رہ جی ویندو، صرف اساں جو ہی جو ہڈا گوشت ہے یہ رہ جی ویندا، باقی جکا اساں جی سوچ ہے ان کے مثبت ہوجن کھپے، بین جے لائے کارآمد کرن دی لائے کوشش کیوں اساں، تو یقیناً اللہ تبارک تعالیٰ جی بابرکت ذات وہ آسانی پیدا کرے تھی. اللہ سے تہاں جی روزن میں ان جی عبادتن میں برکت نصیب کرے، آسانی عطا کرے، اور جے بیمار ہیں جے روزہ نہ بھی رکھی سکن تھا، جے ان سحری میں تاکہ اساں کے اٹھندے ڈسی کرے حسرت کی نگاہ سے کئی دور میں اوے بھی روزہ رکھندا ہوا یا اج اوے بھی رکھندا پر اج نہ تھا رکھن، انہن جے لئی اللہ سائیں انہن کے ہدایت نصیب کرے، اللہ سائیں ان کے صحت عطا کرے، انہن جی مجبوری ختم کرے، تاکہ ان فرض کے ادا کرنے میں اوے اساں سے گڈ گڈ ہوجن. مجھے امید ہے تاج رمضان ڈاڈو سٹھو گزرن گزرے پیو، دعاؤں میں ضرور یاد رکھنے کی اصل درخواست کرنا ہے، سبھی متا خیر ہوجائے. اج اصل پروگرام میں روز وانگر اج بھی اصل مہمان موجود ہیں، پنجے آواز ہی انداز سے گڈ عقیدت جا گل نچھاور کرنا ہے، پنجے آواز ہی انداز میں سب تعریف مجھے رب جو ہیں، سب تعریف ہوں، سب دعاؤں انہوں کے لائے ہیں، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لائے جی ناتوں ہیں انہوں کی چھا گال کرجے. سکون آ محبت ہے، چاہ ہے انسان جو قلبی سکون ہے، ان گالن سا ان کے کرن سا بدھن سا ملے تو. اصل گڈ معزز مہمان موجود ہیں جکا شمائلا شفیق صاحب اساں گھر موجود ہے. السلام علیکم جی، ہم ویلکم کرتے ہیں آپ کو. ان سے گھر گھر فرا چشتی اساں گھر موجود ہے. السلام علیکم، ویلکم کرتے ہیں آپ کو. بہت بہت شکریہ. آپ لوگ ٹھیک ہیں؟ خیریت سے. سحری کی کس کی ڈیوٹی ہے اور افطاری کی کس کی ڈیوٹی ہوتی ہے نارمل دنوں میں؟ نارمل دنوں میں تو خیر دونوں ڈیوٹی ہم نبھا رہے ہیں. ہاں ابھی تو مطلب افطاری بھی، اب تو سحری بھی ہو رہی ہے تو افطاری بھی ہو رہی ہے، صرف مہمان آ ہی رہے ہوتے ہیں. ہمیں یہ لگ رہا ہوتا ہے کہ سارے مہمان ہمارے پاس آتے ہیں، ہمیں کوئی دعوت نہیں دے رہا ہوتا، تو یہ بھی سلسلہ چل رہا ہوتا ہے. ساتھ ساتھ وہ سوچ بھی ہوتی ہے کہ بھائی فلاں کے گھر دعوت کب ہوگی، ساتھ ساتھ چلتے ہیں، اخراجات تھوڑے سے بڑھ بھی جاتے ہیں اور دسترخوان میں اللہ تعالیٰ برکت بھی دے دیتا ہے. اور یہ جو ہم جس ملک میں، جس شہر میں، جس محلے میں رہتے ہیں، اچھی بات یہ ہوتی ہے کہ جب افطاری کا وقت ہوتا ہے تو ایک دوسرے کے گھروں سے کوئی نہ کوئی پلیٹ جا رہی ہوتی ہے، آ رہی ہوتی ہے، بچوں کا آنا جانا لگا رہتا ہے، تو دسترخوان میں آپ والی بات کی برکت ہی آ جاتی ہے انہیں چیزوں سے. ماشاء اللہ پروگرام کا آغاز بھی کرتے ہیں آپ کی حمد باری تعالیٰ سے، تو ہمیں فرح ہم آپ سنائیں گے، آپ پڑھیں گے. جی بسم اللہ. کہتے ہیں یہ پھولوں کے ردا اللہ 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 اللہ، کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ، کہتی ہے یہ پھولوں کی ردا اللہ اللہ، اشجار کے پتوں میں کہا اللہ اللہ،
अल्लाह बादल ने आसमां पे लिखा अल्लाह अल्लाह बादल ने आसमां पे लिखा अल्लाह अल्लाह बादल ने आसमां पे लिखा अल्लाह अल्लाह पर्वत के कतारों की निदा अल्लाह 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 करता हूँ सना तेरी बरसता हुआ पानी करता हूँ सना तेरी बरसता हुआ पानी करता हूँ सना तेरी बरसता हुआ पानी दरिया भी है मसरूफ़ है सना अल्लाह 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 कहती है ये फूलों की रिदा अल्लाह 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 शबनम गिरी जो फूलों पे पड़ती हुई सना शबनम गिरी जो फूलों पे पड़ती हुई सना शबनम गिरी जो फूलों पे पड़ती हुई सना बुलबुल ने देख कर ये कहा अल्लाह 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 कहती है ये फूलों की रिदा अल्लाह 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 अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह अल्लाह अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह अल्लाह अशजार के पत्तों ने कहा अल्लाह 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 सुभान अल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह जज़ाकअल्लाह हर तरफ अल्लाह ही अल्लाह अल्लाह यही सदा आ रही है अब तो माशाल्लाह से जिस चैनल को ट्यून करें जिस जगह से आप गुजरें गाड़ी में स्टेशन पे बाहर मस्जिदों में बहुत अच्छा समा महसूस होता है माशाल्लाह रमजान की रौनक ही अपनी माशाल्लाह तो शुमैला साहिबा आप क्या सुना रही हैं कौन सी नात पेश कर रही अपनी तलब से सिवा चाहिए ये महीना ऐसा है जी हाँ तो जज़ाकअल्लाह हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए हमको अपनी तलब से सिवा चाहिए आप जैसे हैं वैसी अता चाहिए आप जैसे है वैसी अता चाहिए हमको अपनी तलब से सेवा चाहिए क्यों कहूँ ये अता वो अता चाहिए क्यों कहूँ ये अता वो अता
چاہیے ان کو معلوم ہے, ہم کو کیا چاہیے ان کو معلوم ہے, ہم کو کیا چاہیے آپ جیسے ویسی عطا چاہیے, اور آپ اپنی غلامی کی دے دے سند, آپ اپنی غلامی کی دے دے سند, اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے, اس سے بڑھ کر ہمیں اور کیا چاہیے آپ جیسے ویسی عطا چاہیے, ہم کو اپنی طلب سے سیوا چاہیے. سبحان اللہ ماشاء اللہ, کیا کہنے کیا کہنے, بہت خوب ہیں جی دوستوں. سے کریے سان وقت چاہیے بریک جو, بریک کا وری سان ملوں تھا تہاں جی پنجی نشریات مہمان رمضان جی خصوصی نشریات. بھلیکار چوں تھا مہمان رمضان جی سحری ٹرانسمیشن. دوستو ماشاء اللہ سا رمضان جو رحمتوں برکتوں تو جاری ہیں, تین تین وری روزہ بھی رکھجن تھا, خاص طور پہ پتکڑا بار بھی جن روزہ رکھنے کی نیت کرے اتھن تھا تو ڈاڑھو سٹھو تو لگے, گھنن بارن جی وری نیت ہوں صبح جو سوا پہر جو روزو کن جو ادھ ڈی روزو پر ان کی عادت پوے جی متھے سال ان کا متھے سال ان شاء اللہ تعالیٰ کچھ ڈی بھی بہتر ہی وہ روزے رکھن جڑا تھی ویسا ان شاء اللہ تعالیٰ. تو یہ رحمتوں برکتوں جتھے کتھے جاری ہیں, ان سے گڈ اصل روز ایک گال ضرور کرنا ہوں تاہاں سبھی ڈسن والوں کے جن زکات ڈیڑی ہے تو وقت ہے تھی ڈجے تاکہ کھین کم اچھی سکے. اجو کے پروگرام میں نعتوں ہیں بدھن جو اہتمام ہے وہ بھی یہ یقیناً سکون حاصل کرنے لائے جدید نعتوں بدھا گھر میں ٹیلی ویژن جو آواز کرے ودائے کرے بدھا تو بالکل محسوس نہ جن پان ان محفل میں ہوجن, چھو نا ان رحمتوں میں ان برکتوں میں پان حصہ گنڈیوں محسوس یہ کہیں تو جن اصا پان وٹ پہ تھے. فرا چشتی اساں کے ہر نعت بدائیں دی, فرا کون سی نعت سنا رہی ہیں آپ کے سامنے؟ جو میں کلام پیش کر رہی ہوں وہ جہاں بھی ہو وہیں سے دو سدا سرکار سنتے ہیں, لیکن سے پہلے ایک درود پاک سے پیش کرنا چاہوں گی. نبی کے جیسا کسی کا شباب ہو نہ سکا, وہ لاجواب ہے ان کا جواب ہو نہ سکا, وہ لاجواب ہے ان کا جواب ہو نہ سکا. نبی تو اور بھی آئے ہیں زمانے میں, پر کسی نبی کا پسینہ گلاب ہو نہ سکا. صلی اللہ
نبینا صلی علی محمد صلی علی شفینا صلی علی محمد جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سر آئی نہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے میں صدقے پکارو چاہے جتنی بار پکارو چاہے جتنی بار وہ ہر بار سنتے ہیں صدا سرکار سنتے ہیں صدا سرکار سنتے ہیں. شاعر کیا خوب کہہ رہے ہیں کہ میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرا ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتا ہے میرے دل کے دھڑکنے کی میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں صدا سرکار سنتے ہیں صدا سرکار سنتے ہیں جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں. سبحان اللہ ماشاء اللہ جزاک اللہ بہت بہت خوب بہت خوب. جی دوستو ہیر असं जो भेनरूं खास तौर पर तैयारी कन्दन सहरी जो रोजायतन उ तैयारी कन था सहरी तकड़ तकड़ कर वूँ के वरी हिंर जागया हूँ उन्होंने के देर पे थी तकड़ क्यों कुछ पचाए वूँ का मानी पचाई को पराठो को चाह को खीर पर जहरा सहरी तो करनी है छाकाण तो अगर सजो ढी है गर्मी भी है तो इनकर सुठी गाल वक्त आए तो मू उ चंगी तरह सहरी कर वे आराम नमाज पढ़े आराम कर अल्लाह से आसानी पैदा कर खुश हुजो आबाद हुजो ऐं सहरी जी ही नशरियात हींअर पंहिंजी पुॼाणी ते पहुचण वारी आहे पर तव्हां पंहिंजे मेज़बान खे ज़रूरु दुआउनि में यादि कंदव वक़्तु ईअं ई आहे गुज़रंदो वेंदो वक़्त जी इहा ई सुठी ॻाल्हि हूंदी आहे त सुठो हुजे या ख़राबु पर गुज़री वेंदो आहे पर असां ख़ुशि नसीब आहियूं त हिन वक़्तु तव्हां असां सभिनी जो सुठो वक़्तु थो हले छाकाणि त पाण करीम सलाहु सलम फरमायो आहे त हीउ महीनो मिले ऐं उन मां असां कुझु न हासिलु कयूं त पोइ शायदि असां बदनसीब हूंदासीं त
तो तव्हां असां सभु ख़ुशि नसीब आहियूं हीउ महीनो मिलियो आहे। जेतिरियूं नेकियूं गॾु करे सघूं गॾु कयूं। सुभाणे त असां मुलाक़ात थींदी, आख़िरी दुआ या कलाम हूंदो, शुमाइला शफ़ीक़ साहिबा असांखे ॿुधाईंदी, पंहिंजे मेज़बान सां जात सुवा करींदा। इजाज़त, बहुत शुक्रिया फ़राह चिश्ती आपका और शुमाइला शफ़ीक़ साहिबा आपका, और दुआ या कलाम के साथ मूंखे ॾींदा इजाज़त अलॻि के बाद। يا غفور الرحيم يا غفور الرحيم يا غفور الرحيم يا غفور رحم کر کے بریا یا غفور الرحیم بخش دے ہر خطا یا غفور الرحیم یا غفور الرحیم یا غفور یا غفور الرحیم یا غفور الرحیم ہاتھ باندھے ہوئے سر جھکائے رحم کر کے بریا یا غفور الرحیم بخش دے ہر خطا یا غفور الرحیم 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 آج مشکل میں ہے مولا بندے تیرے کر دے سب کا بھلا یا غفور الرحیم رحم کر کے بریا یا غفور الرحیم بخش دے ہر خطا یا غفور الرحیم یا غفور الرحیم یا غفور الرحیم یا غفور الرحیم یا غفور